جل جلا قطا جلا الله بولن واجب رايل قل دعو جنات تالا لا إله إلا الله جري لا إله إلا الله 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 سبحان الله والحمد لله ولا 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم جناب صدر محترم معزز مكرم علماء کرام امر ترون جبخ بائیو خل ار جدو دور پرجن دو مائی کر آواز گیا پوچھر بری گر تخا مابن خل اللہ تبارک و تعالی اللہ کو کرر شکر زی اللہ پاک پر وردگار عالم ایک مسجد رکن رخریہ دینور نسبت قرآن کریم اور مجلسو نبی دیر مجلسو مغفرت اور مجلسو امرا کسو بیان تر خوئی بار اور ارو کسو بیان تر اللہ ہنبر توفیق دیسوین امرا شربو پرتم انتر انتستل تکیا ایک بار پتی ہے جرے شرے اللہ دربار امرا شکریہ دے خوری حقوک اللہم آمین زے بھائی خور راستہ گھٹے ہٹے مٹے گرو دکانو بجرو اسوین جتو خان پر جندو مائکر آواز گیا پہنچے پتک بھائین در خدمتو آمی عروض خوریار انساللہ افنرا مقبیرت رو مجلیسو جے جگہ جتو سموئے بوئیمو مقبیرت رو وعدا اللہ رب العالمین تمہارا بر جندگیر گنار معاف دیبا اور اللہ رب العالمین تمہار جندگیر شموست سیعات رے اللہ حسنات دی بدلیا دیبا اوقت اقینر بشش رکھیا ہمسیار تو تاشفت دے ہمسیار منشق الاسوین بینق الاسوین مہر بنی خوریا انساللہ درین آخوریا افنرا تشریف لیاو کا خرون افنرا کی با عید قسط خودا امرا نویمبر تکیا شروع ہوئی سے اور جنواری فروری دوی ماش کے سے احمد رو بدرفور بخاری پہ تھی تو اور ہمیں بڑی دروئی سے خوری اللہ معاف دیتا جنائی عید نائی اور آئیزو امر ابو دویٹا جلسا اللہ گیا ابو متائیٹا اور شریل کنڈیشن کوبی خراف ایک مطرو اللہ افنر دعای اللہ سرانی لوار اور امر بھائی بار بار جگا جگ کرسو ان اور امر افنر لوگ بکھا آگ تک انساللہ یہ جگت آئیار ہمیں تو ڈائریٹ ناو خسلام ایر بات امر بھائی ماللہ نہیں سب آئی سی کوئی افنر لوگ دیکھا جائے دیکھا دیا جائی مو خوئی تم برتم نا قیامت اور میدانو خار اسے